گزشتہ دنوں جو جس بچے کا گلا کاٹا گیا تھا، اس کا میں تفتیشی افسر ہوں. اس میں ہم نے تفتیش شروع کی ہے سر دست نملوم ملزمان کے خلاف. سر دست نملوم ملزمان کے خلاف مدعیان نے دعویداری کی ہے اور اس کے پیچھے ہم شروع ہیں. ہم نے بہت سے تقریباً 30-40 بندوں کو اس میں مشتبہان کو انٹروگیٹ کیا گیا ہے. ان کی ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے بھی سیمپل بھیجوائے گئے ہیں. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ بہت جلد اصل ملزم فریش ہو کر اس کی گرفتاری عمل میں لائی جائے.